दोस्तों, एक मरतबा फिर इस बहुत ही अच्छे एपिसोड और इस बहुत ही बाबरकत सेगमेंट में आपको हम खुशामदीद और वेलकम कहते हैं। तो आज मुझे बड़ी खुशी है, चूँकि जहाँ पर बात आए कॉलिंग की, जहाँ पर बात आए आवाज़ की, जहाँ पर बात आए बुलाहट की, मैं समझता हूँ आज जितनी तेज़ी से दौर तरक्की कर रहा है, टेक्नोलॉजी का दौर है, हम इतने एडवांस दौर में रहते हैं। हम बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि हम टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हैं। अगर पुराने बरसों में देखें, एक पैगाम अगर हज़ारों हज़ार सालों में पहुंचता था, आज विद इन अ सेकंड पहुंच जाता है। तो हम फ़ख्र से कहते हैं कि हम टेक्नोलॉजी में रहते हैं। तो भी रूहानी तौर पर जहाँ पर बात आ जाए, कई मरतबा हमारा एक्सपीरियंस वो पुराना ही होता है। रूहानी तौर पर हमारा एक्सपीरियंस अपग्रेड नहीं हो पाता, हम बातों को समझ नहीं पाते। बुलाहट की मैंने बात की, हम जानते हैं बाइबल मुकद्दस में तो गाहे बगाहे शागिर्दों को यीशु ने बुलाया, पैगंबरों को बुलाया, और हर एक का अपना अपना तजर्बा हमें मिलता है। लेकिन आज भी बहुत सारे हमारे ऐसे दोस्त हैं, ऐसे बहन भाई हैं, ऐसे लोग हैं जो समझते हैं कि ये बातें सिर्फ उसी दौर की थी। आज शायद वैसा तजर्बा नहीं होता, लेकिन जिनके साथ ऐसा तजर्बा होता है, जिनको बुलाहट होती है, जिनको बिलखुसूस आवाज़ आती है मसीह के खेत में आने की, तो लाजमी बात है ना, उनकी फिर टेस्टमनी लेना भी हमारे लिए ज़रूरी होता है, ताकि हम बात करें कि आज के दौर में भी जो बाइबल काम हज़ारों हज़ार साल पहले करती थी, आज भी वही तालीम वैसा ही काम करती है। तो आज मुझे बड़ी खुशी है, आज ऐसे ही हमारे साथ एक गेस्ट बैठे हैं। खुदा ने इसी कम उम्र में खुदा ने उन्हें इतना बड़ा मकाम दिया है। आज मुल्क पाकिस्तान में रहते हुए वो पूरी दुनिया की बरकत का बाइस बन रहे हैं, और हमारे दिल बड़े खुदा के शुक्रगुजार से भरे हैं। ऐसे जब लीडर को हम आपके साथ मुतारिफ़ कराते हैं, और हम बड़े दिल के साथ उन्हें खुशामदीद कहते हुए आपसे मुतारिफ़ कराते हैं, आपके साथ उनकी मुलाकात करवाते हैं, और बताते हैं कि हम कितने खुश होते हैं जब ऐसे लीडर हमारे साथ आते हैं और इस सेट पर आकर उनके साथ हम गुफ्तगू करते हैं। तो मैं आप सबके साथ मिलकर वेलकम करता हूँ आली जनाब मेरे बहुत प्यारे भाई ब्रदर अरसलान जी उनको। अरसलान भाई, हम पूरे दिल से आपको, हमारे यूशुफ पूरे दिल से मैं वेलकम कहते हैं। आमीन। थैंक यू सो मच, आपने मुझे इनवाइट किया है, और मैं खुदा उनका शुक्रगुजार हूँ इस प्रोग्राम के लिए, क्योंकि कुछ मैंने एपिसोड देखे हैं जिसमें मैं समझता हूँ कि एक विज़न है दूसरों की बरकत के लिए, और ऐसी बातें जो कि इंसान की लाइफ के अंदर चल रहे होते हैं, मसाइल, उन पर बात होना बहुत ज़रूरी है। तो मैं इस प्रोग्राम के लिए भी खुदा का शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू सो मच मेरे भाई, आपने अपना वक्त दिया, खुदा की शुक्रगुजारी। चूँकि बहुत लिमिटेड टाइम हमारे पास होता है, तो जल्दी से मुझे बताएं, आज आप खुदा की खिदमत कर रहे हैं, तो कहाँ से इसका आगाज़ हुआ? कब आप खुदा के खेत में और आप मजदूरी करने लगे खुदा की? मैं बताना चाहूँगा कि जिन दिनों में मैं मसलन खुदावन यीशु ने मुझे बुलाया और मुझे कबूल किया, उन दिनों में मेरी एक प्रेयर लाइफ थी जिससे मैं बाहर नहीं निकलना चाहता था। तो क्योंकि खुदावन की हुजूरी जो है, उसने इतनी खुदावन की मोहब्बत से मुझे भर दिया कि जिसकी वजह से मैं वो जगह नहीं छोड़ना चाहता था। तो मैं खुदावन, मुझे यही था कि मैं बस चर्च में रहूं, खुदावन के साथ रहूं और उसकी हुजूरी के लुत्फ़ लेता रहूं। तो आहिस्ता आहिस्ता एक जैसे बच्चा होता है, वो अपने माँ बाप को हर वक्त चाहता है कि वो उसके करीब ही रहे, लेकिन जब वो बड़ा होता है तो माँ बाप की डिज़ायर होती है कि अब ये जो है वो घर के लिए कुछ करे। तो कुछ ऐसे मसलन कि मेरा बिल्कुल ये दिल नहीं था कि मैं खिदमत करूं, मेरा बिल्कुल दिल नहीं था कि मैं बाहर जाके तो प्रीच करूं या खिदमत गुजारी का काम करूं, लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स आए जिसमें मैंने सीखा। तो एक दफ़ा हमारे पास्टर सैमसन जॉन जो हैं, उन्होंने एक बात बड़ी अच्छी बोली। उन्होंने कहा कि उन्होंने हमें ये इस पॉइंट पे लाने के लिए एक मिसाल दी। उन्होंने कहा कि बेटा, अगर एक शख्स का बेटा खो जाए तो उसको एक शख्स उसके पास बैठे, उसको तसल्लियाँ दे, उसकी वर्शिप करे और उसे कहे कि आप परेशान ना हो, आपका बेटा आ जाएगा, आप टेंशन ना लें, वो खुदा के फजल से मिल जाएगा, ऐसे उसको तसल्लियाँ दे। और एक उस बंदे का जो मसलन उसको प्यार करता है और उसका खादिम हो, और वो जाए और उसके बेटे को ढूंढ कर लाए, ढूंढता रहे और वो उसके पास लाए। उन्होंने हमें कहा कि उन दोनों में से उस बाप को कौन ज़्यादा पसंद आएगा।
تو کیونکہ انہوں نے ایک پوائنٹ یہ رکھا کہ ایک بندہ اسے تسلی دے رہا ہے، ورشپ کر رہا ہے، اور ایک بندہ جو ہے اس کے بیٹے کو ڈھونڈنے میں گیا. تو اس وقت جو ہمارا گروپ تھا اس وقت ان میں سے کچھ نے کہا کہ جو پرستش کر رہا ہے، اور کچھ نے کہا کہ جو بیٹا ڈھونڈ کے لائے گا. اور یہ سادہ سی بات تھی کہ باپ کو تو وہی بندہ پسند آئے گا جو اس کے بیٹے کو ڈھونڈ کے لائے گا. تسلیوں سے وہ کام نہیں ہو سکتا جو اس کو تلاش کرنے میں. تو وہاں سے میں نے سمجھا، کیونکہ باپ کو جب باپ ہمیں اپنا پیار دکھاتا ہے، جب خداوند رب الافواج اپنی قدرت ہمیں دکھاتا ہے، تو ہم اس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ ہے ہی اتنا ٹیسٹی ہے کہ ہم اس کے ساتھ رہنا چاہیں گے. لیکن خدا کی ڈیزائر یہ ہے کہ ہم اس کے دل کی مراد کو، اس کی خوشی کو پورا کریں. پچھلے دنوں میں ایک عبادت میں تھا، تو وہاں میں نے ان کو بتایا کہ جب ایک بندہ توبہ کرتا ہے تو آسمان پر بہت سارے لوگوں سے میں نے سنا کہ آسمان پر لاکھوں فرشتے جو ہیں خوشی کرتے ہیں، لیکن بائبل میں ایسا نہیں ہے. بائبل میں لکھا ہے کہ ہزاروں فرشتوں کے سامنے خوشی ہوتی ہے، اور وہ خوشی کرنے والا خدا باپ ہوتا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے وہ رقص کرتا ہے. خدا لاکھوں فرشتوں کے سامنے رقص کرتا ہے، ڈانس کرتا ہے جب کوئی توبہ کرتا ہے. فرشتے بس خدا کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں کہ باپ نے اپنے بیٹے کو قربان کیا ہے، فرشتوں نے اپنے بیٹے کو قربان نہیں کیا ہمارے لیے. لہٰذا جس نے قربانی دی ہے، جس نے اس سارے کے پیچھے اپنے بیٹے کو قربان کیا، خوش تو وہ ہوگا جب ایک باپ کی ڈیزائر پوری ہوئی ہے یسوع کے ذریعے سے. تو فرشتوں کے سامنے خدا باپ رقص کرتا ہے. تو میں نے وہاں سے پھر یہ مثلا جب موٹیویٹ ہوا میں، تو پھر میں نے چاہا کہ میں ابھی بھی میرا دل یہی ہے کہ میں سیپریٹ ایک جگہ پہ بیٹھ جاؤں اور خدا کی حضوری میں رہوں. لیکن خداوند کے دل کو خوش کرنا یہ نہیں ہے کہ آپ بس اس کی حضوری میں بیٹھ کے پرستش کریں. اس کی دل کی مراد کو پورا کرنا سب سے بڑی پرستش ہے، اس کی مرضی کو پورا کرنا. بہت اچھی بات، اس لیے میں خدمت میں آیا. خدا کی شکر گزاری. اس سے پہلے اگلے سوال کی طرف چلوں، کیونکہ اگلا سوال بھی ہمارا کچھ ایسا ہی ہے. میں نے تو آپ کی ٹیسٹمنی بھی جو آپ نے اپنے یوٹیوب چینل پر شیئر کیا، اس میں آپ نے بتایا کہ جو آپ کا بیک گراؤنڈ تھا وہ کوئی اچھا بیک گراؤنڈ نہیں تھا جہاں سے آپ آئے تھے. چونکہ آج ہزاروں لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، لاکھوں لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں ڈیفرینٹ پلیٹ فارم کے وسیلہ سے. ہو سکتا ہے کسی کو آج آپ کی یہ بات اٹھا دے کہ آپ کو اگر خدا پکڑ سکتا ہے تو کسی میں بھلے جیسے بھی کمی ہو، ہر کسی کو بھی خدا پکڑ سکتا ہے. تو مجھے یہ بتایا، سم ٹائم خدمت میں جب ہم ہوتے ہیں، اسپیشلی جب بلاہٹ آپ کو ہوتی ہے، جب آواز آپ کو ہوتی ہے، چونکہ جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں، اس معاشرے میں روحانی اسپیکٹ کو نیچے کر دیا جاتا ہے، چونکہ ارد گرد اتنا سارا وہ نیگیٹیوٹی ہے، اس لیے سوچوں میں پہلے نیگیٹیوٹی آ جاتی ہے، روحانی بات بعد میں آتی ہے. تو کیسے ہم جج کر سکتے ہیں کہ جو آواز مجھے آ رہی ہے، آیا کنفرمیشن کر سکتے ہیں کہ یہ خدا کی ہے یا نہیں ہو سکتی ہے؟ اس کے ساتھ یہ بھی بتائیں، جیسے آپ نکلے ہیں، آپ لوگوں کو اس کے وسیلہ سے موٹیویٹ کریں کہ اگر آپ نکل سکتے ہیں تو سب نکل سکتے ہیں. یہ بات مختلف لوگ جب خدمت سٹارٹ کرتے ہیں تو ان کی زندگی میں یہ شک ہوتا ہے کہ شاید ہم خدا کی مرضی کے مطابق کام نہیں کر رہے، یا شاید خدا نے ہمیں نہیں بلایا لیکن وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. ایسا ممکن ہے کہ آپ اپنے دل سے یا اپنے آپ سے کام کر رہے ہوں، ایسا ممکن ہے. لیکن مختلف لوگ ہیں، کیونکہ 3 طرح کے لوگ ہیں جو خدمت کر رہے ہیں. ایک تو جن کو لوگوں نے خدمت میں ڈالا ہے، ایک وہ لوگ جو خود سے خدمت میں ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جن کو خدا نے بلایا. لہٰذا اگر کوئی بھی اگر مثلا کہ خدا کی آواز اگر سن رہا ہے تو اس میں شک و شبہات رکھتا ہے، تو کلام میں اس کے لیے یہ ایک حوالہ ہے. جب ہم پروفیسی کے بارے میں پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ خدا کی آواز کبھی بھی بدلتی نہیں ہے. یعنی کہ اگر خداوند کہہ رہا ہے کہ تو میرے پاس آ، تو جب بھی وہ آپ سے بات کرے گا سیم یہی ورڈ ہوں گے، تو میرے پاس آ، تو میرے پاس آ. اگر آپ کو خداوند بلا رہا ہے اور اس میں رد و بدل ہے تو اس کا مطلب کہ وہ خدا کی آواز نہیں ہے. اور اگر خداوند سٹل آپ کو یہی کہہ رہا ہے کہ میری طرف آ، میرے پاس آ، تو اس میں یہ ہے کہ اگر اس کے الفاظ، اس کی قدرت جو آپ کو سکھانا چاہ رہی ہے، اگر آپ کو پاس لانا چاہ رہی ہے، اگر وہ فیلنگ نہیں بدلتی، تو یہ پکی بات ہے کہ خدا آپ کو بلا رہا ہے. اور کیونکہ میں نے ارنسٹ مل کے بارے میں سنا کہ جب خدا نے ان کو بلایا تو وہ امریکہ میں رہتے تھے، تو خداوند نے کہا کہ تو پاکستان میں جا
खिदमत कर। उन्होंने कहा मैं क्यों जाऊं, मेरा अच्छा यहाँ पे सेटअप। बिल्कुल ऐसा। तो 3 दफ़ा खुदावन ने सेम उनको यही कहा कि पाकिस्तान में जा। तो लास्ट टाइम जब खुदावन ने उनसे कहा कि अगर तू पाकिस्तान में नहीं जाएगा तो मैं किसी और को चुन लूँगा, इसका मतलब कि खुदावन की आवाज़ उनके लिए क्लियर थी। अगर आपको खुदावन बुला रहा है, आपको शक है, तो मैं कहूँगा कि जब तक आप सेटिस्फाई ना हो आप खिदमत के लिए ना निकलें। वाह। नहीं तो ऐसे होगा कि आप खुद भी बर्बाद होंगे और दूसरे भी बर्बाद होंगे। बिल्कुल, फिर वो लेवल भी नहीं आपका होगा, आपको सेटिस्फेक्शन भी नहीं होगी और लोगों को वैसे मोटिवेट भी नहीं आप कर सकते जैसे आप आवाज़ सुनकर मोटिवेट करेंगे। तो एक और बात कि कलाम में जब हम पढ़ते हैं, हम जब जहाँ पर यीशु मसीह ने यह कहा कि 4 तरह की ज़मीन है, वो जब हम यीशु मसीह ने बताया कि एक ज़मीन ऐसी है जहाँ पे मसलन के वो ठीक है, जिस पे आप बोते हो और आपको हासिल होता है। एक ऐसी ज़मीन जो मसलन के जिसमें पत्थर होते हैं, हाँ। तो इस तरह से 4 यीशु मसीह ने ज़मीनों का जिक्र किया। तो उसके बाद जैसे ही उन्होंने ये बात कंप्लीट की तो यीशु मसीह ने कहा कि खबरदार रहो कि क्या सुनते हो, क्योंकि यीशु मसीह बात कर रहे हैं बीज की। बीज खुदावन का कलाम है और ये खुदावन के हट के ये इब्लीस का भी कलाम हो सकता है। तो कभी कभी अगर मैंने अपने कानों से सुना है कि कुछ खादमीन ऐसे हैं जो कि सिर्फ इस बेस पे खिदमत को लेते हैं कि उनका घर बार चल सके या वो बाहर जा सकें। तो लेकिन जब भी खुदा आपको बुलाता है तो खुदा आपको कभी भी ललचाएगा नहीं कि मैं तुझे ये दूंगा, मैं तुझे ये दूंगा। खुदा की आवाज़ में हमेशा आपको यही फील होगा कि खुदा आपसे कुछ डिमांड कर रहा है। खुदा आपको देने की बात नहीं करेगा, खुदा आपसे छीनने की बात करेगा, और वो खुदा आपको कुर्बानी देने के लिए बुलाएगा। जब भी मसीह ने अपने शागिर्दों को, अपने लोगों को, किसी को भी अपनी तरफ खिदमत के लिए बुलाया तो खुदावन ने उनसे ये कहा कि तुझे अपना घर बार छोड़ना होगा, तुझे ये चीज़ छोड़नी होगी, यानी कि छोड़ने की, सेक्रीफाई करने की यीशु मसीह ने हमेशा बात की है। तो इसलिए जब भी आपके कानों में ये बात आए कि आपको ये मिलेगा, तू खिदमत करना शुरू कर दे, मैं तुझे बड़ा घर दूंगा, ये चीज़ें दूंगा, इसका मतलब है कि वो खुदावन की बात नहीं है। हाँ, सही बात है। और ये सारी चीज़ें तो वैसे ही साथ साथ है, ये तो मांगने की ज़रूरत नहीं है। कलाम कहता है ना, पहले उसकी बादशाही है, बाकी सारी चीज़ें तो वैसे ही आपकी हैं। बाकी सारी चीज़ों के लिए तो आपको स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि जिसका सब कुछ है वो तो दरेग नहीं करेगा आपको देने के लिए, वो तो सब कुछ उसी का है। और कलाम हमें सिखाता है ना, दाऊद कहता है मुझे तेरे हजूरी का दरबान होना ज़्यादा पसंदीदा है, इससे पहले कि मैं बड़े बड़े महलों में रहूँ। तो इससे पहले कि हम आलीशान को पहले रखें, उसको बाद में क्यों ना हम पहले खुदा की आवाज़ को रख लें। आलीशान जो है वो तो हमारे पीछे पीछे ही फॉलो करेगा। एक और बड़ा सवाल, अच्छा सवाल है, बाइबल में एक वर्स मिलती है, चूँकि आपका जैसा तजर्बा है, जैसे आपकी टेस्टमनी है, जैसे आप निकले हैं, आपने दिनों रात कहीं ना कई मरतबा बहुत सारे अच्छे एक्सपीरियंस किए होंगे, कई मरतबा आपको सम टाइम बहुत ज़्यादा डिप्रेशन भी हुआ होगा, सम टाइम आपको जब स्पेशली निकलने का आपका वक्त था उस ज़िंदगी से, तो आपको कई मरतबा बहुत सारी चीज़ों को फेस भी करना पड़ेगा। तो एक वर्स हमें मिलती है, कलाम हमें सिखाता है, आजमा कर देखो खुदावंद कैसा मेहरबान है। कहीं ना कई मरतबा तो आपकी ज़िंदगी में ये वर्स पूरी हुई होगी, इसके बारे में क्या कहते हैं आप? बहुत सारे लोग इस बात को इस तरह लेते हैं, इस वर्स को अपनी ज़िंदगी में, कि खुदावन कह रहा है कि मुझे आजमाओ, यानी कि आप टेस्ट करो। लेकिन इसमें टेस्ट का नहीं है। इस वर्स के अंदर आप इंग्लिश का अगर तर्जुमा पढ़ें तो वहाँ पर टेस्ट नहीं है, वहाँ पर टेस्ट है। कि खुदावन को आजमा कर, यानी कि जब हम कोई चीज़ पकाते हैं या कोई चीज़ ऐसे पेश करते हैं तो हम उसको कहते हैं कि भाई आजमा के ज़रा देखें कि कैसे बनी है। तो खुदावन ने कहा कि भाई अगर आप मुझे टेस्ट करो तो फिर आपको पता चलेगा कि मैं कैसा मेहरबान हूँ। तो ये नहीं है कि तुसी मैनू टेस्ट करो, नहीं, उतने पहाड़ तक लोग खुदा बचा लेगा। ये कलाम में साफ लिखा हुआ है कि खुदा ना तो किसी को आजमाता है और ना कोई खुदा को आजमाए। क्योंकि खुदा आजमाने वाली चीज़ नहीं है, खुदा को टेस्ट करने, खुदा ऐसा है कि उसको टेस्ट करें। अब मसलन अगर कोई बंदा जिसके बारे में ये कहा जाए कि वो मेहरबान है, तो जब तक हम खुद उसको देख नहीं लेंगे, उसको आजमा नहीं लेंगे, हमें नहीं पता चलेगा कि वो कैसा है। हम बातों से परख लेंगे। जैसे कि खुदा ने सुलेमान को, मुकद्दस सुलेमान को हिकमत बख्शी, तो एक जो थी, एक औरत जो थी, मलका थी, तो बातें उसने बहुत सारी सुनी हुई थी,
لیکن وہ ٹیسٹ کرنا چاہتی تھی کہ آیا واقعی یہ ایسی باتیں ہیں. تو اس نے جا کے خود اس کو ٹیسٹ کیا اور اس نے کہا کہ جو آپ کے بارے میں سنا گیا آپ تو اس سے زیادہ ہیں. لہٰذا اگر آپ خدا کو آزمانا چاہتے ہیں, ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں, تو جو کچھ آپ نے سنا ہے جب آپ اس کے اندر ڈیپ ہوں گے تو آپ کو زیادہ مزہ آئے گا, کیونکہ خدا بہت ٹیسٹی ہے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جس نے خدا کو ٹیسٹ نہیں کیا وہ کبھی بھی خدا کی پرستش نہیں کر سکتا. کبھی بھی, چونکہ اس گہرائی کو جان نہیں پائے گا کہ یہ کتنی گہرائی ہے. سمندر کے باہر تو صرف ہم امیجن کر سکتے ہیں نا کہ اس کی گہرائی اتنی ہے, اتنی گہری, لیکن جو اس کے اندر جاتے ہیں وہی ایکچوئل میں بتا سکتے ہیں کہ یہ بھیا اتنا گہرا ہے, یہ اتنا گہرا ہے. اب بات کرتے ہیں اس بڑے توڑے کی جو آپ کے پاس حمد و ستائش کا ورشپ کا توڑا ہے. کیسے خدا آپ کو اس طرف لے کر آیا کہ آپ کی یہ خدمت, ڈیڈیکیشن ہے, اس کو لے کر آپ نے آگے بڑھنا ہے؟ یہ میرے پاس جو آواز کا مثلا ہے توڑا, میں دراصل مجھے خدا نے ایک خدمت کے لیے بلایا ہے, لیکن ابھی وہ ریویل نہیں ہوگی, لیکن خدا کا شکر ہو کہ بہت جلد ہوگی. تو وہ کیونکہ مجھے ویٹ کرنے کا خداوند نے کہا, تو اس جو مڈ میں جو پیریڈ تھا, ٹائم پیریڈ تھا, اس کو کور کرنے کے لیے میں نے پرستش شروع کی. تو خداوند نے سیمنری کے دوران مجھے جو ہے یہ کچھ لیرکس دیے, پھر ان کی کمپوزیشن دی. تو خدا کا شکر ہو کہ مجھے لیرکس نہیں لکھنے آتے, مجھے گانا نہیں ہے, مثلا کہ سر وغیرہ مجھے کچھ نہیں آتا, ہارمونیم وغیرہ یہ چیزیں مجھے نہیں آتی. تو نہ ہی میں نے راگ داری سیکھی ہوئی یا کچھ نہیں آتا, بس یہ خدا کی طرف سے مجھے تحفہ ملا ہے. اور یہ گیت بھی اسی کی طرف مجھے معجزے کے طور پہ ملے. تو جو میں نے مثلا کہ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی ہے, کیونکہ جب آپ کو ویٹ کرنے کا کہا جاتا ہے تو اس ٹائم پیریڈ میں اگر آپ کچھ کرتے نہیں ہیں تو آپ ہو سکتا ہے کہ آپ ابلیس کے شکنجے میں آ جائیں. بالکل ایسا, بالکل ایسا. تو اسی لیے خادم نے کہا کہ اپنے آپ کو بیزی رکھیں اور اپنی کلیسیا کو بھی بیزی رکھیں. یس. تو میں کیونکہ خداوند نے ہر ایک چیز کا حساب لینا ہے, لہٰذا میں نے خداوند کا جو کچھ دیا ہے, حالانکہ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ یہ میں کر رہا ہوں, لیکن اس کے پیچھے خدا کا روح ہے جو مجھ سے یہ کام کروا رہا ہے. تو یہ بھی استعمال کرنے کا خدا کا یہ ایک فضل ہے, بہت اچھی بات جو مجھے استعمال کر رہا ہے. خدا آپ کو بلیس کرے. بڑی اچھی بات ہے کہ اس سے پہلے ویٹ میں آپ نے کچھ آگے مزید کرنا تھا, اس ویٹ میں آپ نے اس کام کو شروع کیا, اور ایسا کام کو خدا نے تھاما کہ آج وہ پوری دنیا کی برکت کا باعث بن رہا ہے. بے شمار آپ کے ایسے گیت ہیں جو آپ کہ آج ہر ایک چرچ کا حصہ بنے ہوئے ہیں, ہر ایک عبادت کا حصہ بنے ہوئے ہیں. کلیسیا پاکستان اپنے ہر ایک عبادت میں گاتے ہیں وہ گیت. تو آپ کے لیے کون سا آپ کا ایسا کوئی گیت گزرا جس کے ساتھ بڑی خاص جس کے ساتھ آپ کا کنیکشن ہے, آپ آج بھی آپ یاد کرتے تو آپ کو پتہ چلتا ہے ہاں یہ گیت تھا جس کے ساتھ بڑا خاص واقعہ میرا؟ جب میں نے تیرے بعد جو گیت کیا تھا وہ میری پرسنل ٹیسٹ منی تھی. اس کا ایک جو استھائی انترا ہے, جو مثلا کہ اس کی استھائی اور اس کے بعد انترے جو ہیں وہ ساری میری ٹیسٹ منی ہے, جس کو میں نے اس بیس پہ ریکارڈ کروایا کہ میں دوسروں تک اپنی گواہی کو کنوے کر سکوں. تو لیکن جو میں نے خداوند کا تجربہ کیا تھا, جیسے ہم پہلے کہہ رہے تھے کہ جب ہم خدا کو ٹیسٹ کرتے ہیں تو ہم ورشپ کرتے ہیں, تو اس ٹیسٹ کو میں نے ذہن میں رکھتے ہوئے, کیونکہ جب خداوند آپ کو جیسے ایوب, مقدس ایوب کہتے ہیں کہ میں آگے بڑھتا ہوں وہ مجھے نظر نہیں آتا, پیچھے بڑھتا ہوں مجھے نظر نہیں آتا. اس کا مطلب کہ اسے کسی بات کی کمی محسوس ہو رہی ہے. تو جب آپ کا ریلیشن کسی کے ساتھ بہت ڈیپ ہو نا, تو آپ اس کے بغیر رہ نہیں سکتے. تو اس وجہ سے میں نے یہ جب گیت لکھا جے زندگی جو تو نہ ہوئے, تو یہ اس بیس پہ تھا. تو یہ ہے کہ یہ گیت جو تھا یہ کیونکہ میرا تجربہ ہے خداوند کے ساتھ, تو ان میں سے یہ میرا جو ہے نا وہ زیادہ. آپ کو یاد ہوتا ہے کہ آج یاد آتا ہے کہ آپ نے یہ گیت لکھا. خدا آپ کو بہت بلیس کرے. ایک پرستش کا کیا معیار ہونا چاہیے؟ جیسے کہ پھر میں وہی کہوں گا کہ جیسے کہ لکھا ہے کہ خداوند کو آزماؤ کہ وہ کیسا مہربان ہے. جس نے تو خداوند کو آزما لیا ہے, ٹیسٹ کر لیا ہے, وہ اس کی پرستش کیے بغیر رہ نہیں سکتا. اور معیار, اگر خداوند کی پرستش کا معیار آپ پوچھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو خداوند کو پیار کرتا ہے نا, وہ خداوند کے اندر رہنا چاہے گا. اور جو خداوند کے قریب رہنا چاہتے ہیں نا, ان کو پتہ ہے کہ خدا کس طرح کا ہے, کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ خدا پاک ہے
اور اس جو بلانے والا پاک ہے تو ہمیں جو بلائے گئے ہیں ہمیں پاک ہونا ہے. تو یہ تو ہر ایک بندے کے لیے یہ بات صادق آتی ہے کہ جو خداوند کی قریبی حاصل کرنا چاہتا ہے اس کو پاک ہونا پڑے گا. وداؤٹ اگر آپ پاک نہیں ہیں تو پہلی بات تو جو پاک بندہ ہے وہی ورشپ کر سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لکھا گیا ہے کہ جو برہ کے خون سے دھوئے گئے ہیں وہ نیا گیت گائیں گے. تو گیت دراصل یہاں پہ جو لفظ ہے نا گیت گائیں گے اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی زندگی کے اندر نئے نئے تجربات ہوں گے. اور جب تجربات رونما ہوں گے تو اس تجربات کو گیت کہتے ہیں. جب ہم ٹیسٹمنی دیتے ہیں میری زندگی میں یہ ہوا، میری زندگی میں، دراصل وہ آپ کے گیت ہوتے ہیں. تو میں کہنا چاہوں گا کہ جو ورشپ کا معیار ہے وہ پاکیزگی کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. تو جتنا آپ خداوند کے قریب جائیں گے وہ معیار لوگوں کو پتہ چلے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ خداوند تک پہنچنے کا کوئی مثلا وہ نہیں ہے، ایک سکیل نہیں ہے. تو جتنا آپ خداوند کے اندر گہرے ہوتے جائیں گے آپ پاک ہوتے جائیں گے اور آپ کی پرستش کا معیار بڑھتا چلا جائے گا. تو ایک یہ ہے کہ آپ کبھی بھی کسی کو اس کو ناپ نہیں سکتے، آپ اس کو تول نہیں سکتے، لیکن جتنا وہ آپ پر اثر انداز ہوگا ایک پرستار، اس کا مطلب کہ اس کی زندگی خداوند سے اتنی ہی کنیکٹڈ ہے. سچی بات. تو معیار یہی ہے کہ خدا کا معیار بہت زیادہ ہے اور جتنا ہم خداوند کے قریب جائیں گے ہمارا معیار بھی بڑھتا چلا جائے. اور جہاں پر بھی آپ کھڑے ہوں آپ کے کھڑے ہونے سے آپ نظر نہ آئیں بلکہ وہ نظر آ جائے جس کے لیے آپ کھڑے ہیں. ایسا ہی معیار ہونا چاہیے. خدا آپ کو بہت بلیس کرے. آپ چونکہ ایک ورشپ لیڈر ہیں، خدا نے آپ کو ایک لیڈر کی برکت دی ہے. آج اور بھی بہت سے بے شمار ہمارے پاکستان میں لیڈر ہیں، خدا سب کو بلیس کرے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں ایک لیڈر کی کیا ذمہ داری ہے؟ میں سمجھتا ہوں پچھلے دنوں نا میں نے ایک پوسٹ دیکھی جس میں ہزاروں لوگ تھے. تو آپ یقین جانیں کہ میں سوچ رہا تھا کہ خداوند میں کیسے، اگر میں ادھر کھڑا ہوتا اتنے ہزاروں لوگوں میں تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ خداوند میرے پاس اتنی وہ قدرت نہیں ہے کہ میں سب تک بلیسنگ کو جو ہے نا کنوے کر سکوں، ان کے اندر ڈال سکوں. کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ میں 5-10 لوگوں کو جو ہے نا مثلا ان کے تک خداوند کی بلیسنگ پہنچا سکتا ہوں. میرے خیال میں جو لیڈر ہے اگر وہ صحیح نہیں ہے تو میرے خیال میں اس کو اپنی جگہ چھوڑ دینی چاہیے. تو لیڈر کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ مسیح تک لوگوں کی رہنمائی کرے، مسیح تک لے جائے. کبھی کبھی ہم جو لیڈر ہوتے ہیں ہم اسے اٹھاتے ہیں اور اپنے پاس لے آتے ہیں یعنی کہ وہ ہمارے پرستار بن جائیں، ہمیں مثلا کہ سجدہ کرنا شروع کر دیں کہ سر تسی بڑے کمال ہو، تسی انجو، تسی ہے وہ. اگر کوئی شخص آپ کی پرستش کر رہا ہے، آپ کو آپ کے گن گا رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اس کو یسوع تک نہیں پہنچایا. تو میں سمجھتا ہوں، مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ بھائی خادم کا کیا مطلب ہے، تو میں ان کو کہتا ہوں کہ خادم ایک ایسی چیز ہے جو جیسے کہ اگر میں کراچی ہوں تو اگر میں اسلام آباد جاؤں تو رستے میں بورڈ لگے ہوتے ہیں کہ بھائی اب ادھر سے جائیں گے تو ادھر پہنچ جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم خادم جو ہیں، ہم لیڈر جو ہیں، ہم سائن بورڈ کی مانند ہیں جو رستہ دکھائیں گے بھائی یسوع یہ ہے، ادھر جائیں گے، ادھر جائیں گے. تو میں تو لیڈر کو پہلی بات کہ لیڈر کو خود پہلے یسوع کا رستہ معلوم ہو کہ بھائی یسوع ہے کدھر. تو جیسے کہ شاگردوں نے کہا یسوع آپ کہاں رہتے ہیں، تو یسوع نے کہا تم جان جاؤ گے. اس کا مطلب کہ جو اس کے پیچھے چلتے ہیں وہ اس کا رستہ جانتے ہیں. اور لیڈر اگر یسوع کا رستہ نہیں جانتا کہ ہم کیسے یسوع تک اپروچ کر سکتے ہیں تو وہ لیڈر نہیں ہے. پھر وہ بتا بھی نہیں سکتا کہاں تک کیسے جانا ہے. اور ایک ہنسنے والی بھی بات ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک لیڈر جو ہے وہ ایک فیڈر بھی ہے. صحیح کہہ رہا ہوں، مثلا کہ ہنسنے والی بات ہے. لیکن اگر ایک لیڈر جو ہے وہ فیڈ نہیں کروا سکتا تو وہ لیڈر نہیں.
वाह, बहुत अच्छी बात है, सीखने वाली बातें हैं। हंसी मजाक तो अपनी जगह, लेकिन इन बातों के पीछे मतलब बड़े गहरे हैं कि अगर उन पर हम बात कर लें तो बात बन जाएगी। बरकत की बात किस में है? बरकत की बात ही इसमें कि सादगी से खुदा की बात मान ली जाए। शागिर्दों को खुदा ने कहा ना कि गहरे में ले चलो, शागिर्दों ने आगे से आर्गुमेंट तो नहीं देखा, हालांकि उन्होंने रात भर अपनी मेहनत की, अपने आप को उन्होंने पूरा एफर्ट अपना लगाया, लेकिन उन्होंने सादगी से बात मान ली थी, सादगी से बात मानी और फिर बड़ा मौजज़ा हो गया। तो बात यही है, बस क्लोज करने लगे जाते जाते हमारे दोस्तों को कोई वर्ड। मैं इस बात को जो है वो डिफ़ाइन करना चाहता हूँ, एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि हम खुदावंद में जो रहते हैं, अंदर रहते हैं, उसका मतलब ये है कि यीशु मसीह ने कहा कि तुम अंदर बाहर आया जाया करोगे। उसका मतलब ये है कि हम दुनिया में रहते हुए हमारे पास दो ज़िंदगियाँ हैं। एक ईमानदार के पास दो ज़िंदगियाँ होती हैं, यानी कि वो जिस्मानी हालत में भी है लेकिन रूहानी हालत में भी है। तो खुदावंद के अंदर रहने का मतलब है कि हम उसकी फील में रहें, जैसे कि लिखा है कि खुदावंद में मसरूर रहे। खुदावंद ने मुझसे एक दिन कहा कि ऐ मेरे बेटे अपना दिल मुझे दे, और मैंने नहायत सादगी से मैंने कहा खुदावंद मुझे नहीं पता कि दिल देना क्या होता है। तो खुदावंद ने मुझसे कहा कि जब तेरी सोचों का महवर मैं हूँगा, यानी कि तू इधर का सोचे तो वहाँ भी मैं, इधर का सोचे तो वहाँ भी मैं, यानी कि जो कुछ सोचे उसमें मैं ही मैं हूँ, तो इसका मतलब कि तेरा दिल मेरे पास है। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सो मच एहसान भाई, खुदा आपको बहुत ब्लेस करे। दोस्तों बात वही है, कनेक्शन हमारा किसके साथ कनेक्ट है। हम देखें कि हमें जो एक कुव्वत आ रही है वो कहाँ से आ रही है, और जब उस कुव्वत को लेकर आगे हम बढ़ेंगे तो यकीन करें फिर उसी कुव्वत में दूसरे भी ऐड होते चले जाएंगे। तो एक लीडर की ऐसी ही पर्सनालिटी होनी चाहिए कि जब लीडर खड़ा हो तो लीडर रास्ता जहाँ से लीडर ने देखा वहाँ से उसका रास्ता बता दे। ये नहीं कि लीडर जहाँ पर खुद खड़ा है वहीं पर दूसरों को बुलाए, बल्कि जहाँ से लीडर खुद रास्ता देख देख कर उस मुकाम पर पहुँचा, उस डायरेक्ट रास्ते का लीडर बता दे, ताकि हर कोई उसका एक्सपीरियंस कर ले, ताकि आज आप लीडर हैं, आपके वसीला से कल दूसरे भी लीडर बनने वाले हों। तो पूरी उम्मीद है इस सारी डिस्कशन से आपने बहुत कुछ सीखा। ज़रूर हमारे सोशल मीडिया पर बताएं, डिजिटल मीडिया पर देख रहे हैं तो ज़रूर हमें व्हाट्सएप पर टेक्स्ट करें, हमें ईमेल पर करें, इंस्टाग्राम पर करें। आप बताइए कि आपको ये सेगमेंट कैसा लगा है। अपना बहुत ख्याल रखें। थैंक यू सो मच। जे वेखा इस दिल वल ए बड़ा हिले बाजे, मन दा ए तन दियां ए बड़ा चाल बाजे। जे वेखा इस दिल वल ए बड़ा हिले बाजे, मन दा ए तन दियां ए बड़ा चाल बाजे। सुनांगे सदारू दियां चलेगी एदी चाल नी, जे जिंदगी च होवे यसू जीण दा जवाब नहीं, जे जिंदगी च तू ना होवे। जे वेखा यसू तेरे वल ते लथ दी प्यासे, हुण पावें मर जावां मैनू जिंदगी दी आसे। जे वेखा यसू तेरे वल ते लथ दी प्यासे, हुण पावें मर जावां मैनू जिंदगी दी आसे। कीता तू फजल जिदा कोई भी हिसाब नहीं, जे जिंदगी च होवे यसू जीण दा जवाब नहीं, जे जिंदगी